बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अबू शाम। पूरा मुल्क सैलाब में डूब रहा है। लाखों लोग बेघर हो चुके हैं। जो कल तक मल्ले खान और चौधरी थे, आज मुतासरीन बन चुके हैं। लोगों की सारी कमाई सैलाब की नज़र हो गई। फसलें तबाह हो गई, माल मवेशी डूब गए, सर पर छत बाकी ना रही। लाखों लोग खुले आसमान तले बेजारो मददगार बैठे हैं। दूसरे इलाकों से राब्ते मुनक़ता हैं। अशिया खुर्द-व-नोश की किल्लत पैदा हो गई है। गुज़श्ता 5 रोज से इन इलाकों में बिजली मुनक़ता है। पीने का साफ पानी नापेद हो चुका है। सर छुपाने को खैमे नहीं मिल रहे, बीमारों को अद्वियात नहीं मिल रही। मुतासरीन सैलाब खुराक ना मिलने, गंदा पानी पीने, बारिश में खुले आसमान तले रहने और मच्छरों की वजह से मजीद बीमार हो रहे हैं। मुतासरीन सैलाब के बच्चे दूध और खुराक ना मिलने की वजह से बलक रहे हैं। इस बेसरोसमानी के आलम में मुतासरीन सैलाब को मजीद धक्के मिल रहे हैं। सिर्फ मुतासरीन ही नहीं, बल्कि इस इलाके में जिन लोगों के घर महफूज हैं, वो भी मुश्किलात का शिकार हो गए हैं। अशिया खुर्द-व-नोश की इस हद तक किल्लत है कि पैसों से भी अशिया नहीं मिल रही। कारोबार ठप हो गए हैं, मजदूर को मजदूरी नहीं मिल रही। लाखों लोग सड़क किनारे इमदाद के मुंतज़िर बैठे हैं। लेकिन मौजूदा हुकूमत इस वक्त भी सिर्फ सियासत ही खेल रही है। मौजूदा हुकूमत के सर पर इमरान खान का भूत सवार हो चुका है और वो अपनी मारूसी सियासत बचाने के लिए इमरान खान पर ही तवज्जो दिए बैठे हैं और सारी तवज्जो इस बात पर लगाई हुई है कि इमरान खान को टेक्निकल तरीकों से सियासत से मुकम्मल तौर पर आउट कर दिया जाए। अपने बच्चों का सियासी मुस्तकबिल संवारने के लिए सारे सियासी इसी सियासी गेम में ही मुतहरक हैं और इस सियासी जंग में 5 महीनों के अरसे में ही मुल्क का कबाड़ा कर दिया गया है। गुजरे इन 5 महीनों में हुकूमत के दर्जनों इजलास हुए, लेकिन उन सारे इजलासों का मकसद सिर्फ यही था कि इमरान खान को ही रास्ते से हटाया जाए। ना तो मईशत की तरफ तवज्जो दी गई और ना ही अवाम के लिए कोई बेहतर पॉलिसी बनाई गई जिससे अवाम को रिलीफ मिल सके। और इन 5 महीनों में जैसे पाकिस्तान की मईशत भी सैलाब में डूब गई हो। अमली तौर पर कोई एक ऐसा इकदाम भी नहीं किया गया जिससे अवाम को रिलीफ मिले या पाकिस्तान की मईशत मजबूत हो। IMF से मुआहदे के नाम पर पेट्रोल और बिजली के निर्ख बढ़ाकर अवाम का कचूमर निकाल दिया है। जहां महंगाई ने अवाम को पहले ही बेहाल कर रखा था, वहां पर तारीख के इस बदतरीन सैलाब ने अवाम की रही सही कसर भी पूरी कर दी। अवाम कहाँ जाए? ये लाखों मुतासरीन जो बेघर हो चुके हैं, वो किसका दरवाज़ा खटखटाएं? आपकी अगर कमर में दर्द होता है तो आप लंदन चले जाते हैं। ये बलकती अवाम किस से फरियाद करें? इन दिनों भी जब सैलाब पाकिस्तान के बेशतर इलाकों में तबाही मचा रहा था, उस वक्त भी आपका सारा फोकस सियासत ही रही कि इमरान खान को कौन से टेक्निकल तरीकों से फंसाया जाए और उसे गिरफ्तार किया जाए। लेकिन अल्लाह देख रहा है। आप स्टेजों पर खड़े होकर हज़रत उमर की मिसालें देते हैं। आप हमें बताते हैं कि हज़रत उमर ने यह कहा था कि दरिया किनारे अगर एक कुत्ता भी मार गया तो उसका हिसाब भी उमर को देना पड़ेगा, और आप अपनी सियासत को हज़रत उमर से अटैच करते हैं। तो आ जाएं, इधर देखें, ये टेरस मेल खान की तहसील द्राबन भी डूब गई। ये टेरस मेल खान की तहसील परवा भी डूब गई। वो देखें, तहसील द्राबन का गांव ख्वाबड़ भी डूब गया। देखें, परवा भी डूब गया, माड़ा भी डूब गया। वहाँ देखें, चांदना भी डूब गया। वो देखें, बुजुर्ग सिसक रहा है। ये देखें, बच्चा बलक रहा है। और इस वक्त ये देखें कि इन 2 तहसीलों में लाखों लोग भूखे प्यासे बैठे हैं। तो क्या अभी भी आपको अपनी मरूसी सियासत बचाने की फिक्र लगी हुई है? अल्लाह देख रहा है और आवाम सब समझ रहे हैं। आपकी ये मरूसी सियासत इस अंदाज से नहीं चलेगी। इन टेक्निकल तरीकों से आप अपनी सियासत बचा नहीं पाएंगे, क्योंकि अब दौर बदल चुका है। अवाम सब जानते हैं, अवाम देख रहे हैं। पूरी कायनात का निज़ाम अल्लाह चला रहा है और अल्लाह देख रहा है। मुतासरीन का इस वक्त जो हाल है, अल्लाह सब जानता है। अल्लाह इन उजड़े लोगों को फिर से आबाद कर देगा और इंशाल्लाह ये लोग जल्दी आबाद होंगे। और ये लोग जब आबाद हो जाएंगे तो ये गुजरा वक्त ये भूलेंगे नहीं। और आपको इसी आवाम में आना है
اور جو حالات چل رہے ہیں اس کے مطابق آپ کو اس عوام میں بہت جلدی آنا ہے، اور عوام آپ سے یہ سوال کرے گی، سوال نہیں کرے گی بلکہ وہ اس کا رزلٹ آپ کو دے گی۔ عوام آج تک 2010 کے سیلاب میں جو کردار تھے وہ ان کو نہیں بھولی، تو یہ تازہ زخم بھی عوام نہیں بھولے گی۔ اس وقت جو سیلاب زدہ علاقوں کے حالات ہیں، اور جہاں پر بھی اسی سیلاب کے نام پر سیاست ہو رہی ہے، لوگ دیکھ رہے ہیں، اور سیاسی بنیادوں پر ایک دوسرے کو نشانہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ صرف ایک کوتاہی نہیں ہے، ایک فرد کا کردار نہیں ہے، ایک ادارے کا کردار نہیں ہے، بلکہ یہاں پر سارے کردار ہی مجرم نظر آتے ہیں۔ سیلاب کے ان حالات میں حفاظتی اقدامات سے لے کر امدادی سرگرمیوں تک سب سے کوتاہی ہوئی ہے، اور شاید انہی کوتاہیوں کی وجہ سے ہی اتنے بڑے پیمانے پر نقصانات ہوئے یا عوام کو اس بڑے نقصان سے دوچار ہونا پڑا۔ تو یہاں پر ایک بات بتا دوں کہ اس بڑے سانے کے وقت سب سے پہلا کردار جو ہوتا ہے وہ وفاقی حکومت کا ہوتا ہے۔ وفاقی حکومت کے زیر کنٹرول ایک ادارہ ہے NDMA۔ اس ادارے کا جو کام ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ قدرتی آفات کے وقت عوام کی مدد کرنا یا عوام کو ریلیف فراہم کرنا، قدرتی آفات جیسے زلزلہ، سیلاب یا اس قسم کے واقعات۔ اور یہ ادارہ سالانہ اربوں روپے کا فنڈ حاصل کرتا ہے، اور اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ ہمہ وقت اپنے آپ کو ان حالات سے نمٹنے کے لیے تیار رکھے۔ اور اگر میں یہاں پر صرف ڈیرہ اسماعیل خان کی بات کروں تو ڈیرہ اسماعیل خان کی 2 تحصیلیں مکمل طور پر ڈوب گئیں۔ ان 2 تحصیلوں، تحصیل دربن کلا اور تحصیل پرووا، ان میں کوئی گاؤں، کوئی بستی اور کوئی شہر ایسا نہیں ہے جس کو جزوی یا شدید نقصان نہ ہوا ہو، بلکہ درجنوں بستیاں اور گاؤں ایسے ہیں جو اس وقت مکمل طور پر صفائی ہستی سے مٹ چکی ہیں۔ عوام 3 دن تک ان سیلابی ریلوں میں ڈوبتے رہی، ان کے گھر گرتے رہے، ان کے مال مویشی ڈوبتے رہے، ان کی زندگی کا سرمایہ ڈوب گیا، ان کے ارمان ڈوب گئے، سب کچھ ختم ہو گیا، لیکن یہ وفاقی ادارہ NDMA یہ کہیں پر نظر نہیں آیا، اور اس نے اپنا کوئی بھی کردار ادا نہیں کیا۔ تو اس پر کیا کہا جائے گا؟ اس میں کس کی کوتاہی ہے؟ یہ ادارہ متحرک کیوں نہیں ہوا؟ یہ لاکھوں لوگوں کو بچانے کے لیے کیوں نہیں آیا؟ کیا اس پر بھی سیاسی بیان دیے جائیں گے کہ اس میں بھی قصور عمران خان کا ہے؟ اور پچھلے 5 مہینے سے یہی ڈرامہ چل رہا ہے کہ اس وقت جو کچھ بھی ملک میں ہو رہا ہے وہ پچھلی حکومت کی نااہلیوں کی وجہ سے ہو رہی ہے۔ تو اس وقت جو اتحادی حکومت ہے، جس کو تجربہ کار حکومت کہا جاتا ہے، تو وہ کہاں ہے؟ وہ عوام کے لیے، پاکستان کے لیے کیا کر رہی ہے؟ ٹھیک ہے، ریلیف پیکج شاید آ جائیں یا شاید نہ آئیں، لیکن جب سیلاب آ رہا تھا تو علاقے کو بچانے کی کوششیں کیوں نہیں کی گئی؟ عوام اپنی مدد آپ کے تحت ایک کسی اور بیلچوں کی مدد سے تاریخ کے اس بڑے سیلاب کو روکنے کی کوشش کرتے رہی، لیکن وہ ان کے پاس کی بات نہیں تھی۔ علاقہ مٹ چکا ہے، عوام بلک رہی ہے، کچھ خدا کا خوف ہے۔ سیاست بھی چلتی رہے گی، لیکن اس ڈوبتی عوام کو ریلیف فراہم کرنا بھی آپ کی ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ اور اس وقت تک جو علاقے کی صورتحال ہے، تحصیل درابن اور تحصیل پرووا میں، یہاں پر کافی حد تک ضلعی انتظامیہ متحرک ہو گئی ہے، اور وہ عوام کو کسی حد تک ریلیف فراہم کر رہی ہے۔ علاقے کے مخیر حضرات اور مختلف تنظیمیں بھی اپنا کردار ادا کر رہی ہے، لیکن ایک مرتبہ پھر کہنا چاہوں گا کہ اس علاقے کو ایک بڑے ریلیف کی ضرورت ہے، بڑے پیکیجز کی ضرورت ہے۔ حکومتیں، فلاحی تنظیمیں، ان کو فوری طور پر اس علاقے کا رخ کرنا چاہیے۔ علاقے میں حالات شدید کشیدہ ہو رہے ہیں، خوراک کی کمی ہو گئی، ادویات کی کمی ہے، پینے کے صاف پانی کی کمی ہے، خیموں کی کمی ہے۔ عوام اس وقت شدید مشکلات کا شکار ہے، عوام بہت گھٹن حالات کا مقابلہ کر رہی ہے، اور اسے دوبارہ آباد ہونے میں وقت لگے گا، لیکن اس کے لیے وسیع پیمانے پر انتظامات کی ضرورت ہے۔ اس وقت جو ان متاثرہ علاقوں میں سیاسیوں کا کردار سامنے آ رہا ہے، تو وہ میرے خیال میں ابھی تک صرف سیلفیوں کی حد تک ہی محدود ہے، اور ان سیلفیوں کا حساب عوام لینا جانتی ہے۔ آخر میں آپ سے کچھ دیر پہلے آنے والی ایک خبر شیئر کر دوں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے ڈیرہ اسماعیل خان اور چترال کو آفت زدہ قرار دینے کا اعلان کیا ہے، اور اس کے لیے محکموں کو متحرک کر دیا ہے۔ وہ اپنی جو کارروائی ہے وہ شروع کر دی گئی ہے،
اور اس کے ساتھ ایک خبر اور ہے کہ آنے والے 2 سے 4 دنوں میں ڈیرہ اسماعیل خان، ٹانک، بکھر، ڈیرہ غازی خان اور ملک کے بیشتر علاقوں میں شدید طوفانی بارشوں کا امکان ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔